الحمد لله الذي وحده لا شريك له، لا نظير له ولا غزير له، لا مثل له ولا مثال له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال تبارك وتعالى في كلامه المبين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. قال النبي عليه الصلاة والتسليم: إنما بعثت معلما، أو كما قال عليه السلام. قابل احترام صدر جلسة، علماء الكرام، سامعين عظام، طلباء العزيز، بلا شبہ آج کا دن ہمارے لیے انتہائی مسرت کا، خوشی کا اور فرحت کا، سکون کا ہے. اس کی دو وجوہات ہیں. ایک وجہ تو یہ ماہ مبارک و مسعود جو چل رہا ہے، جس میں تذکرے ہوا کرتے ہیں تاجدار مدینہ، مکین گنبد خضرہ، جاری مبارک میں آرام فرمانے والے حضور سراپا نور صلی اللہ علیہ وسلم کے. دوسرے اس لیے کہ اللہ پاک شانہو نے قبول فرمایا ہے ہم لوگوں کو اس بات کے لیے کہ ان کے تذکرے کو ہم جمع ہوں اور بیٹھیں. یہ الگ مسئلہ ہے کہ آج کی مجلس کا کوئی خاص عنوان نہیں ہے، اس کو تعبیر دیا گیا ہے نورانی مجلس کے نام سے. اللہ کرے کہ یہ ہمارے دلوں کے نور کا سبب بن جائے، اس نام کا انتقال ہماری زندگیوں میں ظلم کے اندھیروں کو نکال کر ایمان کے نور کو لانے والا بن جائے. اپنی کم علمی اور بے بدعاتی کے باوجود الامر فوق الادب کے تحت میں چند کلمات آپ حضرات کے سامنے رکھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. حق تعالی جل شانہ علم صحیح کو سامنے رکھنے کی سعادت اور توفیق عطا فرمائے، اور جو کچھ کہا گیا کہنے والا اور سننے والوں میں سے کوئی ایک بھی مستثنا نہیں. بلا شبہ ہر ایک محتاج ہے پروردگار عالم کے فضل و عنایات کا. اللہ جو کچھ کہا جا رہا ہے یا سنا جا رہا ہے اس پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. میرے دوستوں، سبھی جانتے ہیں کہ کائنات کا ہر ذرہ، کیا زمین، کیا آسمان، کیا چاند، کیا سورج، کیا ستارے، کیا سیارے، کیا ہوائیں، کیا فضائیں، کیا خلائیں، یہ کائنات کا جو کچھ نظام ہے، یہ صدقہ ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. روایات کے مطابق ایک ایسی حدیث مبارکہ، اس مسجد میں علماء کی تعداد بھی کثیر موجود ہے، ہو سکتا ہے انہیں محدثین کے کلام کا کوئی لفظ یاد آ رہا ہو، لیکن اس کی معنویت کے اعتبار سے اس میں کوئی شک اور شبہ باقی نہیں ہے. لفظ کے اعتبار سے حدیث میں چاہے ضعف آتا ہو، لیکن معنویت میں جہاں سارے محدثین متفق ہیں وہی کہ سارا جو نظام چلایا جا رہا ہے زمین و آسمان کا اور تحت سرا سے لے کے عرش معلی تک کا، یہ سارا کا سارا نظام ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور توفیر میں. جیسا کہ لفظی معنی بیان کیے گئے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ کو بنانا منشا اور مقصود نہ ہوتا تو پھر کائنات کی کوئی چیز وجود میں نہیں آتی، نہ یہ زمین قائم ہوتی، نہ آسمان چھت کی طرح ہمارے سروں پہ قائم رہتا. وہ حی قیوم جو ذات ہیں، اس نے اس سارے نظام کو جاری کیا اور چلایا صرف اس لیے کہ اس ذات بابرکت کو اس دنیا کے اندر مبعوث کیا جانا ہے، اور وہ ذات اپنے اندر اتنی جامعیت رکھتی ہے کہ اس جامعیت کا احاطہ کرنا بھی ہم جیسے کم فہموں کے بس کی بات نہیں ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا وغیرہ بارہا مطالعہ کر چکے ہوں گے، اساتذہ سے پڑھا ہوگا، طلباء کو پڑھایا ہوگا، اور اپنے علیحدہ اوقات میں مختلف کتب سے مطالعہ کیا ہوگا. سیرت طیبہ کے اتنے گوشے ہیں کہ ہر گوشے پر اور اس کا ایک عنوان قائم کیا جائے تو ایسے محققین، ایسے مقررین اور ایسے باعثین آپ کو مل جائیں گے جو صرف ایک ایک لفظ پر گھنٹوں نہیں بلکہ دنوں تک آپ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کی جھلکیاں سناتے رہیں. جھلکیاں، عناوین، عنوانات، اس کی تہ میں جانا
اور اس موتی کو نکال کے لانا اور اس کی حقیقت سے واقف ہو جانا یہ کسی کے بس کی بات نہیں ہے. اسی لیے کہنے والوں نے کہہ دیا بعد از خدا بزرگ تو ان سے مختصر. پوری جامعیت کے ساتھ بات یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات طیبہ اس کائنات کے اندر رحمت عالمین بنا کر بھیجی گئی. ایک طرف پروردگار عالم نے اپنی ذات کے لیے لفظ کا استعمال فرمایا رب العالمین کا, یعنی کل کائنات کل عوالم کے پروردگار و پالنہار اور ضروریات کی تکمیل و تکمل کرنے والے حق تعالی جل شانہ ہیں. تو ان کے رحمت سے مستحق ہو کر انہیں کی صفات ہیں رحمان اور رحیم اور کریم. یہ وہ صفات ہیں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات طیبہ میں داخل کر دی گئی تھی. اور اس واسطے پروردگار عالم نے فرمایا رحمت للعالمین, اللہ رب العالمین رسول رحمت للعالمین. کس اعتبار سے رحمت ہے؟ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی دعا مبارکہ یاد آتی ہے وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَيُزَكِّيهِمْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ رَبَّنَا وَابْعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بارگاہ عزی میں سرب سجود ہو کے دعا مانگی تھی خانہ کعبہ کی تعمیر کے بعد میں. اے پروردگار, میں یہ چاہتا ہوں کہ میری نسلوں میں سے ایک امام کو بھیج دیجیے تاکہ وہ امت کی صلاح اور اس کی بہبود و کامیابی اور کامرانی کے لیے محنت کرتا رہے. اس کا کام آپ کی دعوت ہو اور آپ کی طرف بلانے والا ہو اور آپ کے اوصاف حمیدہ کی طرف لا کر معبودان باطل کی پرستش سے نکال کر ظلم کفر شرک زنا ان جیسی بدکاریوں اور بدفعلیوں سے نکال کر راہ ہدایت پر چلنے کی تعلیم و تربیت دے. آپ کی آیات, آپ کی بینات, آپ کی نشانیاں, آپ کے ذکر کو لوگوں کے سامنے رکھے اور اس کتاب کی تعلیم دے جو کتاب آپ اس پر نازل فرمائیں, اور لوگوں کے اندر جس چیز کی ضرورت ہے اصلاح کی وہ کام کرے. حق تعالی جل شانہ نے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کو مقبول بنایا اور شرط قبولیت سے سرفراز فرمایا. اس کی وجہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر تین چیزیں بیک وقت پائی گئی. دنیا کا ایک مادی نظام ہے دوستوں. اگر ہم چاہیں گے کہ ڈاکٹر بن جائیں تو ڈاکٹر بن سکتے ہیں, ہم چاہیں گے انجینئر بن جائیں انجینئر بن جا سکتے ہیں, ہم چاہیں گے حافظ قرآن بن جائیں اللہ چاہے گا بنا دے گا اور ہم بن جائیں گے. اپنی اپنی محنتوں اور صلاحیتوں پر ہے کہ کس کی کیسی صلاحیت اور استعداد ہوتی ہے. آدمی اپنی صلاحیت اور استعداد کے مطابق اس کو قبول کرتا ہے. لیکن کبھی آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ فلاں صاحب ڈاکٹر بھی ہیں انجینئر بھی ہیں. سنا بھی ہوگا تو اشہد ان النادر و النادر معدوم کا قاعدہ آپ جانتے ہیں, یعنی کہیں کہیں ایسا ہوگا اور کہیں کہیں نہیں ہونے میں شمار ہوتا ہے. فرمایا کہ ایک شخص اپنی ذات کے اندر دو صفات کو ایک ساتھ اکٹھی جمع نہیں کر سکتا. یا تو یہ خاصہ ہے پروردگار عالم کا کہ انہوں نے فرمایا الرحمن علی العرش استوى اور انہوں نے فرمایا نحن اقرب الیہ من حبل الورید, یا پھر یہ ایک خاصہ ہو سکتا ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات طیبہ کا کہ تعالی جل شانہ نے انہیں رحمت للعالمین بنا کر مبعوث فرمایا. ان کا خاصہ یہ تھا کہ بیک وقت وہ معلم بھی تھے, مربی بھی تھے, مزکی بھی تھے, مطاع و مطبوع اور متبع بھی تھے. ان کی صفات گنگو ہیں اور وہ باکمال صلاحیتوں کے حامل اور مالک ہیں. اور تعالی جل شانہ نے اپنی دریائے رحمت کے اور اپنی عنایات کے اور اپنے کرم و احسانات کے معاملات اتنے کثیر فرمائے ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات طیبہ پر کہ اس کا احاطہ کرنا اس وقت ممکن نہیں ہے. اس لیے کہ ہمیں اپنے اکابرین سے سننا ہے ابتداءً تمہیداً برکتاً چند جملے آپ حضرات کے سامنے رکھنے ہیں. وہ یہ ہے کہ تعالیٰ جل شانہ نے اس کائنات کو بنایا کیوں اور اس کائنات کو اجاڑے گا کیوں اور اس کائنات کو اجاڑ کر پھر ایک نئی زندگی دے گا تو وہ کیوں. اس کے اندر جامع ترین انداز میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تین احسانات یاد آتے ہیں. ایک تو یہ کہ یہ جو دنیا بنی ہے, میں نے ابتدا میں عرض کیا تھا کہ یہ صدقہ ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. نہ انہیں بنانا اللہ کا مقصود ہوتا, نہ یہ کائنات بنتی, نہ چاند اپنے وقت پر اپنی روشنیوں کو بکھیرتا.
اللہ سورج اپنی روشنی سے لوگوں کو استفادہ سورج کی روشنی سے نہ لوگ استفادہ کرتے نہ پانی کے قطرات نہ ہواؤں کی تھپیڑے اور نہ سمندر کی موجے اور نہ زمین کا شک ہونا اور اس میں سے پودوں کا اگنا اور نکلنا. اور یہ جو کچھ نظام چل رہے ہیں یہ تو صرف اس لیے چل رہے ہیں کیونکہ کائنات بنائی گئی. کائنات کیوں بنائی گئی؟ اس لیے کہ اس کائنات کے اندر اس ذات بابرکت کو بھیجنا ہے جو اللہ کو سب سے زیادہ محبوب ہے. اگر آپ کو بنانا نہ ہوتا نہ کائنات بنتی, آپ کو بنانا نہ ہوتا تو پھر انبیاء بھی وجود میں نہ آتے. یہ الگ مسئلہ ہے کہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیم کے ذوات قدسیہ اور وہ نبوت قدسیہ اور پاکیزہ ہستیاں ان کے مقام و مراتب اپنی جگہ محقق و مسلم ہیں, میرا ایمان ہے اس بات پر. لیکن انبیاء کی نبوت صدقہ ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا. کیوں؟ اس لیے کہ اگر آقا کو بھیجا جانا نہ ہوتا تو نہ کائنات بنتی نہ انبیاء کو بھیجنے کی ضرورت پیش آتی. پھر اس کائنات کی راہیں جب ہموار کی گئی اور راستے استوار ہو گئے, سمجھ میں آ گیا کہ انسان اللہ پاک شانہ نے انسانوں کو پیدا کر دیا اور اس کی ہدایت اور اس کی تعلیم و تربیت کے لیے وقتاً فوقتاً ضرورت پڑتی ہے علم کی, تو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیمات کو علم نبوت سے سرفراز فرما کر کتاب الہی کی تعلیم دے کر روشن ہدایات اور بین نشانیوں کے ساتھ مبعوث فرمایا گیا اور وہ آتے رہے اور تعلیم ہدایت دیتے اور سنتے اور سناتے رہے. اور ایک اللہ وحدہ لا شریک لہ جس کی کوئی نہ مثل ہے نہ مثال ہے, جس کا کوئی ثانی نہیں, جس کا کوئی شریک نہیں, جس کا کوئی وزیر و مشیر نہیں, اس ذات کی طرف بلاتے رہے اور معبودان باطل سے بچاتے رہے اور ڈراتے رہے. حق تعالیٰ کی جانب سے وہ بشیر بن کے آئے, وہ نذیر بن کے آئے, وہ اللہ کے عذاب سے ڈراتے تھے, وہ اللہ کی نعمتوں کی بشارتیں سناتے تھے. ان پاکیزہ ہستیوں نے ایک بشارت ساتھ ساتھ یہ بھی دی کہ دیکھو ایک زمانہ آئے گا جس کے اندر ایک نبی مبعوث کیا جائے گا جس کا نام احمد ہوگا, جیسا کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا اِنَّا نُبَشِّرُكَ بِغُلَامٍ مِثْلُ, حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا مُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد, یعنی میں بشارت دیتا ہوں تمہیں اس بات کی کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا اور اس نبی کا نام احمد ہوگا. دیکھیے اللہ پاک شانہ نے کیسا انتظام اور نظام قائم فرمایا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجنا مقصود تھا تو انبیاء کو بھیجا اور امتیں وجود میں آئیں, ان امتوں کی تعلیم ہو رہی ہے تو اس تعلیم کے اندر ایک سبق یہ دیا کہ اگر میری موجودگی میں یا میرے بعد میں تمہارے درمیان ایک ذات آئے گی جس کا نام احمد ہوگا جو اللہ کے نبی ہونے کا دعویٰ کریں گے اور وہ اپنے نبی ہونے میں برحق ہوں گے, اگر میں اس وقت زندہ رہا تو مجھ پر واجب ہوگا کہ میں ان کی تعلیمات کو قبول کروں, اور اگر میں نہ رہا تو تمہارے اوپر واجب ہے کہ ان کے ہاتھ پر ایمان قبول کر لینا اور ان کی تعلیمات کو اپنا لینا. اگر ایسا ہوا نتیجے کے اعتبار سے تم دنیا کے اندر بھی کامیاب رہو گے اور آخرت کی زندگی میں بھی سرفراز کر دیے جاؤ گے, وہ نعمتیں ملیں گی جس کا تم نہ احاطہ کر سکتے ہو نہ اعزاز و شمار کر سکتے, وہ اعزازات ملیں گے جس کا تم تصور اور گمان نہیں کر سکتے, اس لیے کہ تمہاری اور ہماری ذہنی صلاحیتیں اللہ پاک کی قدرت کاملہ کے سامنے ہیچ ہیں, بلکہ کائنات حق تعالیٰ جل شانہ کی نظر میں ایک مکڑی کے جالے اور مچھر کے پر کی حیثیت نہیں رکھتے, تو ہم اور آپ کیا حیثیت رکھیں؟ وہ اللہ پاک شانہ نے جس ذات گرامی کو بھیجنا مقصود تھا تو کائنات پر احسان عظیم فرمایا ان کو بھیج کر, اور یہ تعلیم و تربیت کے نظام جو تین اسلوب بیان کیے گئے ہیں, ایک یہ ہے کہ آیات کا سنایا جانا. آیات آدمی کب سنتا ہے؟ دو طرح کی باتیں بیک وقت اس میں پائی جانی چاہیے, یا تو یہ دو میں سے ایک چاہیے کم از کم, کسی کا ڈر ہو اور کسی چیز کی امید ہو, آس ہو, تمنا ہو, تڑپ ہو, خواہش ہو, جذبہ ہو. مثال کے طور پر اگر طلبہ ہیں تو طلبہ دو طرح کے مزاج کے ہوتے ہیں, یا تو وہ استاد کے ڈر سے پڑھنے والے ہوتے ہیں یا پھر وہ شوق سے اپنی خواہش سے پڑھنے والے ہوتے ہیں. کچھ طلبہ خواہش سے پڑھ لیتے ہیں, کچھ طلبہ سختی سے پڑھ لیتے ہیں. ایک نظام ہے. پروردگار عالم نے بھی انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیمات میں ان دو طرح کی چیزوں کو باعتبار وقت داخل کر کے امت کی اصلاح کا کام کیا ہے. فرمایا کہ جہاں انبیاء کرام بشیر بنا کر بھیجے گئے وہیں انبیاء کرام نذیر بنا کر بھیجے گئے. کیوں؟ اس لیے کہ انسان کی فطرت میں یہ بات شامل ہے
یا تو وہ شوق سے پڑھ لیتا ہے یا پھر ڈر اور خوف سے پڑھ لیتا ہے. شوق سے پڑھنے کی مثال یہ ہے کہ انبیاء نے آ کر اللہ پاک شانہ کی طرف دعوت اسلام و ایمان دی اور ایک کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کروایا زبان سے اور تصدیق کروائے قلب سے. فرمایا کہ یہ ماننے والے جو جلدی اسلام میں داخل ہو گئے وہ شوق سے آنے والے تھے, کچھ آئے لیکن تھوڑی سی تاخیر سے, تھوڑی دیر سے, کچھ وقفے کے بعد میں. لیکن ان لوگوں کے اوپر اسلام اور ایمان کھلا تو کب کھلا, اللہ کی بشارتوں سے اطمینان کامل نہ ہوا تو نظارتوں سے ڈر کر اسلام میں آ گئے. اس کا تذکرہ بار بار بنی اسرائیل کے لفظ کے ساتھ تعالیٰ جل شانہ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے. کہا کبھی ان کو تشویق دی گئی, سمجھایا گیا, منایا گیا, بتلایا گیا, نبی ان کے سامنے بتلاتے رہے کہ اللہ کے انعامات کیا ہیں, اکرامات کیا ہیں, اعزازات کیا ہیں, عنایات کیا ہیں, فضل کیا ہے, کرم کیا ہے, اللہ کی نعمتیں کیسی اور کتنی اور کیسے وسیع ہیں, اور اللہ کی جنتیں کیسی ہیں, اس کے اندر کی بہنے والی نہریں کیسی ہیں, اور اس کے جو انعامات ملنے والے ہیں وہ کیسے ہیں اور کتنے ہیں, اس کا احاطہ اور شمار کرنا مشکل ہو, اتنی نعمتوں کا تذکرہ انبیاء کرام نے سنایا. تو جو لوگ ایمان لے آئے لیکن پھر ثابت قدم نہ رہ سکے تو پھر ایسی صورت میں ان کے تذکیے کی ضرورت پڑتی ہے. اس لیے کہ اس چیز مثال کے طور پر ہمارے شیخ منتظر العلی دیا کرتے ہیں, فرمایا کہ دیکھو اگر ایک روپیے کا سکہ یا پانچ روپیے کا سکہ ہو اور وہ کسی گند نالی میں پڑا ہوا ہو اور اس کے بعد آپ اس کو اٹھانا چاہتے ہو تو کیا اسی نالی میں رکھ کر آپ پانی ڈالتے ہیں یا اس کو وہاں سے نکالا جاتا ہے؟ اس لیے کہ اگر وہیں رکھ کر ڈالا جائے گا تو اس کے پاک ہونے کی امید نہیں ہے, صاف ہونے کی تو امید ہے. علم کے مل جانے میں, علم کا مل جانا ممکن تو ہے لیکن اس کے دل میں علم کا جم جانا ممکن نہیں ہے. اس واسطے تین طرح کے راستوں کو حق تعالیٰ جل شانہ نے اس امت کے لیے خاص طور پر منتخب فرمایا اور اس کو شرط قبولیت عطا فرمایا ہے. ایک وہ کام جس کو ہم اور آپ تبلیغ کے نام سے جانتے ہیں, اس کو تشویق کہتے ہیں. راستہ ہے تبلیغ تشویق کا. اگر آدمی اپنے اوقات کو فارغ کرتا ہے, اپنی جان و مال کے ساتھ اللہ کے راہ میں نکلتا ہے اور اس کی نیت خالصتاً یہ ہوتی ہے کہ میرے اندر اعمال کا شوق پیدا ہو, تو پھر وہ اللہ کے راستے میں نکل کر محنت کرتا ہے تو اللہ پاک شانہ نے اس جماعت کو جو قبولیت عطا فرمائی ہے وہ تعریف کی محتاج نہیں. دوسرا مرحلہ آتا ہے, تشویق تو ضرور ہے لیکن اوقات نہیں مل پاتے, لیکن ضروری ہے علم کا حاصل کرنا. اس لیے کہ بغیر علم کے کائنات میں کوئی آدمی کامیاب ہوا ہو ایسا بہت کم پایا گیا ہے. یعنی کہ نہیں پایا گیا, پایا گیا ہے لیکن بہت کم پایا گیا ہے. کیوں؟ علم روشنی ہے, ہدایت کا نور ہے. علم اللہ پاک کے نوروں میں سے ایک نور ہے اور اس کے نور ہونے کی مثال بھی آپ حضرات نے قول شافعی میں پڑھا ہوگا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اپنے شاگرد یعنی اپنے استاد بکیع سے انہوں نے تذکرہ کیا تھا, شکوت الى بکیع من سوء حفظی فاوصانی الى ترک المعاصی, العلم نور من الہی ونور اللہ لا یعطى لعاصی. امام شافعی فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے استاد بکیع سے تذکرہ کیا کہ میں سبق یاد کرتا ہوں یاد نہیں رہتا, میں پڑھنا چاہتا ہوں پڑھ نہیں پاتا, یا یہ کہ جو پڑھتا ہوں وہ ذہن میں محفوظ نہیں رہتا. یہ تینوں مرادیں ہیں. فرمایا استاد وکیع نے کہ دیکھو گناہوں کو چھوڑ دو, فاوصانی پس میرے استاد نے مجھے وصیت کی, الى ترک المعاصی اس بات کی طرف کہ میں گناہوں کو چھوڑ. کیوں چھوڑا جائے؟ العلم نور من الہی, علم اللہ پاک شانہ کے نور میں سے ایک نور ہے. ونور اللہ لا یعطى لعاصی, اور اللہ اپنا نور گنہگاروں کو نہیں دیا کرتے. تو گویا یہ علم اللہ کا نور ہے, یہ نور ہدایت ہے, یہ نور رسالت ہے, یہ گمراہیوں سے نکلنے میں معاون و مددگار ہے, یہ ظلم کے اندھیروں سے نکالتا ہے, یہ شرک کی رسومات سے نکالتا ہے, یہ کفر کے ظلمتوں سے نکالتا ہے, یہ نفاق کی ظلمتوں سے نکالتا ہے, یہ توحید کی روشنی میں لاتا ہے, یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی روشنی میں لاتا ہے. یہ علم اگر آدمی اس پر عمل کر لے, تیسرا مرحلہ, یہ علم اگر آدمی اس پر عمل کر لے تیسرا مرحلہ ہے کہ جب عمل کر لیتا ہے تو پروردگار عالم پل صراط پر اس کو نور کی طرح پہنچا دیں گے اور پل صراط میں اس کے آگے نور کر دیا جائے گا
اور میدان محشر میں وہ نور کے منبروں پر ہوں گے اور پھر وہاں سے لے کر جنت میں جانے تک نور ہی نور ہے اور پھر نور والے مقام میں داخل ہو جائیں گے جو سراپا نورانیت رکھتی ہے جس کو ہم اور آپ جنت کہتے ہیں. ایسی نورانیت والی چیز ہے. ایک چیز ہے کہ آدمی یا تو شوق سے پورا کرے یا پھر خوف سے پورا کرے, وہ ہے علم کا حاصل کرنا. اگر ہم نے شوق سے حاصل کر لیا کہ مجھے میرے مولا کی پہچان ملنی ہے, مجھے میرے اللہ کی معرفت حاصل ہونی ہے, مجھے میرے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچانت ہونی ہے, تو پھر آدمی کوشش کرتا ہے. وہ اس کا اپنا شوق کہلائے گا. اگر اس شوق میں کمی ہے تو بسبب علم ہوگی. تو علم کے حاصل کرنے کی سعی کرنا تو تبلیغ جیسے تشویش کی جگہ ہے. حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اور مولانا عمر صاحب پارنپوری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے منفوجات و مواعظ میں بیان فرمایا ہے کہ تبلیغ تشویر کی جگہ ہے, مدارس تعلیم کی جگہ ہے اور خانقاہیں تکمیل کی جگہ ہے. یہ بات ذہن میں رکھ لینا. میں آج انہی تین چیزوں کو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. تبلیغ تشویر کی جگہ ہے, مدارس تعلیم کی جگہ ہے, خانقاہیں تکمیل کی جگہ ہے. اللہ پاک شانہ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا فرمائی, اے اللہ میری اولاد میں ایک ایسا بندہ پیدا فرما تیرا جو تیری کتاب کی تعلیم دے اور اس امت کی اصلاح اور تربیت تزکیے کے طور پر کرے اور اس کو جنت کا شوق بھی دلائے دوزخ سے ڈرائے بھی, تیرے جمال کا شوق بھی دلائے تیرے جلال سے ڈرائے بھی. تو فرمایا کہ حق تعالی جل شانہ نے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی دعا کو قبول فرمایا. یہ تینوں اوصاف بہ ایک وقت ذات واحد ذات رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے موجزن فرمائی. فرمایا وہ تشویر دلانے والے بشیر بھی ہیں, وہ جہنم سے ڈرانے والے جلال الہی سے خوف دلانے والے نذیر بھی ہیں, اور وہ معلم بھی ہیں, وہ مربی بھی ہیں, وہ مزکی بھی ہیں. اور پھر یہ تینوں چیزوں کو بے ایک وقت ان کے اندر جمع کر کے بتلایا کہ کائنات کے اندر میرا محبوب کتنا محبوب ہے, آقا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے کتنے محبوب ہیں. میرے دوستو, ہم اور آپ اگر کسی سے محبت کر لیں, کسی سے دوستی کر لیں, کسی کے ساتھ انسیت قائم کر لیں, کسی کے ساتھ محبت کا تعلق کر لیں اور کسی کو اپنے دل میں جگہ دے دیں, تو اس کی ہر چیز ہمیں بہت زیادہ عزیز و محبوب ہو جاتی ہے. ایسے ہی حق تعالی جل شانہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ محبوب و پسندیدہ تھے, تو کیوں نہ ہو کہ ان کے اعمال اللہ کو پسندیدہ نہ ہو. اللہ پاک شانہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر عمل پسند تھا, لہذا اللہ نے حضور کے کسی عمل کو ترک نہیں فرمایا, قیامت تک کے لیے رائج فرمایا. حضور بشیر تھے, تبلیغ کا نظام چلایا. حضور معلم تھے, مدارس کا نظام چلایا. حضور نے ہر طریقے کو اپنایا, تو ان طریقوں کو تقسیم فرمایا اللہ پاک شانہ نے, کہیں فقہ شافعی میں, کہیں فقہ حنفی میں, کہیں فقہ مالکی میں اور کہیں فقہ حنبلی میں. لیکن یہ کیا ہیں؟ یہ طریقے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے. پھر کسی ایک کو کیوں نہیں مانا جاتا؟ ایک کو مانا جاتا تو سرکار کے دوسرے اعمال چھٹ جاتے. اختلاف کی بات نہیں ہے. اللہ کے محبوب کا ہر عمل محبوب ہے اللہ کو. اس واسطے پوری کائنات میں اس نظام کو چلانے کے لیے پروردگار عالم نے فقہاء اربعہ کو وجود عطا فرمایا اور ان کے ذریعے سے حضور کی ہر سنت کو زندہ اور قائم فرمایا. اور جیسے تعلیم مکمل ہوتی ہے تو پھر ایک چیز اس کے اندر شیطانی طرف سے یا نفس کی خواہشات کی طرف سے یا نفسانی جذبات کی تسکین کے لیے آدمی کے اندر وجود میں آتی ہے, جس پر نفس آمادہ کراتا ہے. جہاں تشویش کا عمل آتا ہے انسان میں غرور داخل ہو جاتا ہے. جہاں علم آتا ہے تو پھر انسان کے اندر تکبر اور عجب آ جاتا ہے اور حسد آ جاتا ہے. یہ دو چیزیں محفوظ رکھنا. تبلیغ میں آدمی جانے لگ جائے, نہیں جانا یہ نہیں کہا جا رہا, یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کے اندر جہاں ہزاروں نہیں کروڑوں اربوں خربوں اچھائیاں ہیں, اس میں سے نفس اور شیطان جس چیز پر آدمی کو لے جاتے ہیں وہ ایک ہے. جس چیز پر انسان کو نفس اور شیاطین لے جاتے ہیں وہ ایک ہے, وہ ہے غرور و تکبر. اور پھر جب علم حاصل کر لیتا ہے اس کے اندر دو چیزیں انسان کے اندر بس نفسانی خواہشات کی طرف سے اور شیطانی شرارتوں کی طرف سے انسان میں آتی ہیں, وہ ہے عجب و حسد. جب یہ دو چیزیں انسان میں آتی ہیں, تشویش کے معاملے میں آ کر یہ دو چیزیں آئیں گی, تو پھر تعلیم مکمل نہیں کر سکتا. تعلیم کے مرحلے میں آ کر عجب و حسد کو پیدا کرے گا تو اس کی تکمیل کبھی نہیں ہو سکتی, وہ انسان نامکمل کہلائے گا. اللہ پاک شانہ نے حضور کو بہ ایک وقت تین اوصاف حمیدہ سے متصف فرمایا تھا. ایک آپ بشیر,
دوسرے آپ معلم اور تیسرے آپ مذکر ہیں. جب آپ تشریف کے ذریعے سے تعلیم پر آمادہ ہو جائیں, تعلیم آپ نے حاصل کر لی, تکمیل نہیں ہوئی, اس لیے کہ اس کے اندر بھی خدشہ ہے اس بات کا کہ عجب حسد آئے گا. رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تربیت فرمایا کرتے, ان کی اصلاح فرمایا کرتے تھے. اسی کو ہم اور آپ تزکیہ اور تصوف کے نام سے جانتے ہیں. اس کو مکارم اخلاق کہہ لیجیے, اس کو وارے اخلاق کے لیے تعلیم کرائے جونا کہہ لیجیے, اس کو تصوف کہہ لیجیے, اس کو اصلاح باطن کا کام سمجھ لیجیے, اس کو فقہ باطن کہہ لیجیے, جو کہنا ہے کہہ لیجیے. جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پروردگار عالم نے ایک جامع شخصیت بنا کر ان کی ہر سنت کو محبوب بنا کر ان کے ہر طریقے کو کائنات میں رائج فرمایا, حضور کے تزکیے کے جو اوصاف حمیدہ ہیں اس کو بھی پروردگار عالم نے مقبول فرمایا چار راہوں سے, ایک قادری سلسلے کے ذریعے سے, ایک چشتی سلسلے کے ذریعے سے, ایک نقشبندی سلسلے کے ذریعے سے, ایک سہروردی سلسلے کے ذریعے سے. پروردگار عالم نے تزکیے کے اور اصلاح باطن کے اور فقہ باطن کے تمام مسائل کو ان فقہاء محدثین اور ان فقہاء کاملین اور فقہاء باطنین کے اندر تعالی جل شانہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان اوصاف حمیدہ کو موجزاً فرما دیا, جس کی وجہ سے کائنات میں حضور کی یہ سنتیں بھی زندہ اور قائم ہیں. تو گویا پروردگار عالم نے حضور کی ہر سنت کو زندہ کر دیا, چاہے وہ حنفی راستے سے, حنبلی مالکی اور شافعی راستے سے ہو, چاہے وہ قادری چشتی نقشبندی اور سہروردی راستے سے ہو. پروردگار عالم نے مقبولیت عامہ اور تامہ دے دی ہے اور اتنا اس کو مقبول بنایا ہے کہ کائنات کے اندر کوئی آدمی اس سے انکار کر ہی نہیں سکتا. وہ کسی نہ کسی راستے سے یا تو حنفی نکلے گا, یا شافعی نکلے گا, یا مالکی نکلے گا, یا حنبلی نکلے گا, یا پھر وہ قادری نکلے گا, یا چشتی نکلے گا, یا نقشبندی نکلے گا, یا سہروردی نکلے گا. اگر نہیں کوئی اور راستے میں ہے, جیسے کمال اللہ تعلیم کے ماننے والے, جیسے حسنی اور حسینی کہلانے والے, یہ ساروں کا سلسلے نسب اگر ملتا ہے تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات طیبہ سے ملتا ہے. اگر نہیں ملتا تو کائنات میں مقبول بھی نہیں, اگر ملتا ہے تو وہ سر آنکھوں پہ رکھے جانے کے قابل ہے. تین چیزیں میں نے بدلائیں. تشویق, اللہ نے سنت بنا دی, یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں انفرادی محنت کرتے رہے, طائف کے میدانوں میں اجتماعی محنت کرتے رہے, مدینہ منورہ میں اجتماعی محنت کرتے رہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ادا اللہ پاک شانہ کو بہت پسند آئی, اتنی پسند کہ تبلیغ کی صورت میں اللہ نے رائج فرما دیا. آج ہم آپس میں ملتے ہیں تو مذاکرہ کرتے ہیں, انفرادی ہوتا ہے, کہیں مل کے جاتے ہیں, اجتماعی ہوتا ہے, اپنے شہر کو چھوڑ کے جاتے ہیں. یہ بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ جب دین کا پھیلانے کا نظام آپ کا محدود ہو جائے گا تو جگہ چھوڑنے کی ضرورت پڑے تو جگہ چھوڑنا پڑے گا. میرے آقا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی سرزمین مکہ تنگ کر دی گئی تھی, آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی ہجرت فرمائی, وہاں تعلیم و تربیت کا نظام قائم فرمایا, وہاں اعلیٰ کلمۃ الحق کی محنت فرمائی, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی کام بصورت سنت آج زندہ ہے تبلیغ میں, یہ تشویقی عمل کہلاتا ہے. میرے دوست, جہاں تشویق ہوتی ہے, میں نے کہا تھا وہاں یہ چیز آتی ہے, غرور اور تکبر, اس سے اجتناب کرنا, باقی اس کام نہ خیر کے سوا کچھ نہیں. میں ایک مرتبہ احمد آباد جماعت میں گیا ہوا تھا, امیر محترم نے عرض کیا کہ بابا اس راستے میں ایک بات ذہن میں رکھنا, وہ یہ کہ اگر تم اس راستے میں چل رہے ہو تبلیغ کے راستے میں, تو یاد رکھو اس میں جو اچھائیاں ہیں اس کی وجہ سے اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں. اگر کوئی آدمی بگڑا ہوا ہے اس راستے میں آئے گا تو اللہ کے فضل خاص سے امید ہے کہ وہ سدھر جائے گا, لیکن جو اس راستے میں آ کر بگڑے گا خدا عز و جلال کی قسم وہ کہیں نہیں سدھر سکتا. بات سمجھ میں آ گئی, اس راستے کے اندر خیر ہی خیر ہے, برا ہے, یہاں آ کے سدھرنے کی امید ہے, لیکن اگر کوئی یہاں آ کے بگڑا خدا ذل جلال کی قسم وہ کہیں بھی جا کے نہیں سدھر سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے اندر وہ بیماری آ جاتی ہے جس کو تکبر کہا جاتا ہے, اور تکبر تو صرف میرے پروردگار کے لیے روا ہے, کسی اور کے لیے جائز و مباح ہے, اس کی اجازت نہیں ہے. پھر تعلیم آئے گی, اگر تعلیم کے ذریعے سے تمہارے اندر اخلاق حسنہ آ جائے, کردار رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ جائے, تو یہ زندگی کامیاب ہے, یہ زندگی بندگی ہے, اور اس بندگی کے ساتھ زندگی کو گزارنا اللہ کو محبوب ہے. اور اگر ایسا نہیں ہے, اس تعلیم کے ساتھ ساتھ انسان کے اندر ایک چیز اور آ رہی ہے,
جس کو ہم حجب حسد کہتے ہیں، ایک دوسرے سے جلنا، آپس میں اختلاف کرنا، ایک دوسرے کی کان کھسائی کرنا، ایک دوسرے کے بارے میں برا بھلا کہنا، ایک دوسرے کی برائیاں کرنا، اس کو نیچا دکھانے کی کوشش کرنا اور اپنے آپ کو بڑا اور اچھا سمجھنے لگ جانا، جب یہ چیزیں اس راستے میں آتی ہیں میرے دوستو، اس کی تعلیم اس کی ہلاکت کا سبب و سامان بن جائے۔ شیخ سعدی علیہ الرحمٰن نے اس شخص کے بارے میں کہا تھا کہ علم صلاح کے بیش تر خان گر تو عمل نیز سے نادانی، تو علم چاہے کتنا ہی حاصل کر لے اگر عمل نہیں ہے تو پھر یوں سمجھ لے کہ یہ بے حیثیت ہے، نادانی ہے، جہالت ہے۔ اور اس کی ایک مثال اور دی انہوں نے اپنے دوسرے شہر میں، فرمایا جیسے گدھا ہو اور گدھے کے اوپر کتابیں رکھی گئی ہیں، گدھے کے اوپر کتابیں رکھی جائے تو کیا گدھے صاحب کو عالم صاحب دے دیا جائے گا؟ ایسا تو ہو نہیں سکتا۔ تو اگر آدمی ہے، آدمی کے اندر علم آئے، علم کے ساتھ تکبر آئے، تو وہ گدھے سے بدتر ہے، اس لیے کہ اس کے اندر عمل نہیں، اور عمل کے بالمقابل ایک ایسی چیز اس کے اندر آ رہی ہے جو نفس اور شیطان داخل کر رہے ہیں، اس کا نام تکبر، حسد، عجب، جلد اور بغض و عداوت ہے۔ تو میرے دوستو، ابھی اس کی تکمیل نہیں ہوئی ہے، انسان ابھی نامکمل ہے۔ اس کے مکمل ہونے کے لیے ضرورت ہے میرے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تیسری سنت مبارکہ کی، جس کو تزکیۃ القلب، تزکیۃ القلب کہتے ہیں، دل کی صفائی کا کام کرنا۔ یہ وہ دل ہے کہ محققین میں سے بالخصوص شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے تذکرہ فرمایا حجت البالغہ میں، حجت اللہ البالغہ میں، کہ نہ زمین اس کو سما سکی نہ آسمان اس کو سما سکا۔ اگر کہیں آقا سما، اگر کہیں الہ سما سکا تو وہ دل مومن ہے، ایمان والے کا دل جس کے اندر اللہ رہتے ہیں، اور اگر اس کے اندر حسد کے کیڑے ہوں، جلن بغض عداوت کے کیڑے ہوں، اور اگر کچرا ہو اور شرک و نفاق اور برائیوں کی آمادگاہ بنا ہوا ہو، تو میرے دوستو اس کے اندر وہ اللہ کیسے مہمان بنے؟ اس میں ہم اس قلب کو ایسا نورانی بنانا تین راستوں کے ذریعے سے، تشویش کے ذریعے سے اپنے اندر تعلیم کا زور پیدا کرنا، تعلیم کے ذریعے سے تکمیل کا شوق اپنے اندر رکھنا۔ جب تکمیل کا راستہ اختیار کر لو تو اس کے اندر بھی ایک چیز ہے، وہ یہ ہے کہ آخری مرحلے تک شیطان ساتھ نہیں چھوڑتا، انسان کو گمراہ کرنے کی اس کی آخری کوشش ہوتی ہے۔ میرے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں ایسی سنتیں ہیں کہ وہ رحمت کا سبب بن جاتی ہیں اگر اس کو اختیار کیا جاتا ہے۔ جس کو میں بیان کرنا چاہتا تھا، جس کے لیے قدوہ مسنونہ میں میں نے آیت مبارکہ تلاوت کی تھی، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اس چھوٹی سی بات کے بعد اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں۔ محققین نے لکھا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کس اعتبار سے رحمت ہیں، رحمت کس اعتبار سے؟ کائنات کے بنائے جانا انہی کے طبقے میں، یہ رحمت ہے کائنات کے لیے۔ اور اس دنیا کے اندر اگر وہ نہ آتے تو شاہ حبشہ کے سامنے حضرت جعفر رضی اللہ عنہ نے جو بیان کیا تھا وہ تاریخ آپ کو یاد ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہم ظلم کے اندھیروں میں تھے، ہم شرک کے اندھیروں میں تھے، ہم کفر کے اندھیروں میں تھے، ہم نفاق میں لطف تھے، اور کوئی ظلم ایسا نہیں جس کو ہم نے روا نہ رکھا ہو۔ جو بھی ہم کرتے، زنا ہم کرتے، ڈاکہ ہم ڈالتے، غرض کوئی برائی ایسی نہیں جس کو ہم نہ کرتے ہوں، ہر برائی ہمارے اندر تھی اور ہر کمزور کو ہم دبا دیا کرتے تھے، اور ایسی یعنی اپنی بچیوں کو ہم زندہ درگور کر دیا کرتے تھے۔ اتنے ظلم کے اندھیروں میں ہم تھے کہ اللہ پاک شانہ نے رحمت بنا کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، ہمارے اندر سے شرک کے اندھیرے نکلے، کفر کے اندھیرے نکلے، نفاق کی ظلمتیں نکلی، اور بے حیائی کے کام نکلے، شراب، زنا، جوا ختم ہوا، اور لوگوں کے ساتھ مکارم اخلاق، حسن اخلاق کا معاملہ ہمارے اندر آیا۔ ایسے آقا اگر نہ آتے تو پھر ہمارے اندر یہ نور ہدایت کیسے آتا؟ تو گویا اس نور ہدایت کا آنا سبب ہے رحمت للعالمین کے آنے کا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے رحمت للعالمین بنا کر دے رہے ہیں۔ دوسرا مرحلہ، ایک تیسرا مرحلہ ہے جو عالم محشر کا ہے۔ میرے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر کوئی ایسا نہیں ہوگا جو بارگاہ الہی میں اس وقت جبکہ اللہ رب العزت اپنی پوری شان جلال کا مظاہرہ فرما رہے ہوں گے، کوئی ایک ہو جو آگے بڑھے اور یہ کہے کہ مولا آج اپنی رحمت کا دروازہ کھول دے اور ہمارے حساب و کتاب کا معاملہ شروع فرما۔ حضرت آدم علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، ان کے پاس امت بھٹکتی رہے گی اور جا کے گزارشیں اور التماسیں داخل کرتی رہے گی اور یہ کہے گی کہ آپ ہمارے ابوالبشر ہیں،
آپ ہمارے لیے پروردگار عالم سے دعا کرا دیجیے. حضرت نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے, آپ پہلے رسول و پیغمبر ہیں, آپ دعا فرما دیجیے, وہ بھی انکار کر دیں گے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئیں گے, وہ کہیں گے کہ آپ اللہ کے خلیل ہیں, آپ اللہ کے سامنے استدعا رکھ دیجیے, وہ انکار کر دیں گے. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہیں گے آپ تو کلیم اللہ تھے, اللہ سے گفتگو اور کلام آپ کا خاصہ تھا, آج اللہ سے گفتگو فرما لیجیے, آج اللہ کو منا لیجیے کہ وہ اپنے جلال میں ہیں, وہ انکار فرما دیں گے. سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی یہی کہہ دیں گے کہ یہ کام میرے بس کا نہیں ہے, لہٰذا تمہارے لیے میری رائے یہ ہے کہ بلکہ میرے لیے بھی یہ رائے ہے کہ ہم سب مل کر چلتے ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات طیبہ کے پاس, کہ یہی وہ ایک ذات ہے جو آج پروردگار عالم کے جلال کو جمال کو تبدیل کرتا ہے. یہ تیسرا احسان ہے. تین صفتیں ایک وقت حضور کے اندر ہیں, ایک بشیر کی, دوسرے معلم کی, تیسرے مذکی کی. تین احسانات ہیں کائنات کے بنائے جانے سے پہلے, کائنات کے اندر اور کائنات کے ختم ہو جانے کے بعد شفاعت کبریٰ کی صورت میں. تو گویا یہ تینوں چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ ملتی جلتی ہیں, اور ان تینوں چیزوں کو سمجھانے کے لیے تین راستوں کو اللہ پاک شاہ نے جاری فرمایا, بلکہ چار راستوں کو اختیار فرمایا. ایک تبلیغ کا راستہ ہے, دوسرے تشویق تعلیم کا راستہ ہے, تیسرے تربیت کا راستہ ہے. جب تربیت مکمل ہو جاتی ہے تو پھر اس کو بیٹھنے کی اجازت نہیں رہتی, بلکہ کام مزید اس کو آگے دیا جاتا ہے. اس کے انداز بڑے نرالے دیکھے, اسے چھٹی نہ ملی نہ سبق یاد کی. جو مکمل ہو جاتا ہے پھر یوں سمجھو کہ وہ ابھی مکمل نہیں ہوا, کیونکہ دوسرے کو مکمل کرنے کی ذمہ داری اس پر لگانی ہے. جیسے یہ چار مرحلے ہیں, ویسے فقہاء ظاہر چار, ویسے یہ فقہاء باطن بھی چار ہیں. اللہ پاک شانہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے جو محبت کو عام کیا, جو طاعت کو عام کیا, اور جس کے ذریعے سے جس راستے کے اندر فلاح بہبود اور کامرانی اور دنیا اور آخرت کی نجات کا سبب ذریعہ بنایا, میں آخر میں آ کر صرف یہی کہنا چاہتا ہوں کہ میرے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہم سب کے لیے کامیابی کا, فلاح کا, اور دنیا اور آخرت کی نجات کا راستہ ہے. اگر میرے دوست اگر ہم نے آقا کی سنتوں سے منہ موڑا تو بالکل اسی طرح ہوگا جیسے ہم جانتے بوجھتے اپنی پیٹھ پر کتابیں رکھے ہوئے ہوں اور ہم سے وہ خطائیں ہوں جو گدھے سے ہونے لگے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے, علم صحیح اور عمل مقبول عطا فرمائے. کہا جو سنا گیا اللہ اس کو نافع بنائے. جزاک اللہ. جسم بات نہیں کر دی مکرم سنائی مصروف محترم محقق عالمی دین نے تشریف تعلیم اور تذکیہ کو جس دل بھرے انداز میں ہمارے سامنے بیان کیا, حقیقت یہ ہے کہ اگر وہ نہ آتے یا آتے اور ہمیں اپنے کلمات سے مستفید نہ فرماتے تو شاید ہم بہت سے سے محروم رہتے. حقیقت یہ ہے کہ اہل اللہ کو یہ اللہ کی عادت یا قدرت رہی ہے کہ رفقائے کار اور بالوں پر ایسے ہی عطا فرماتے ہیں. جیسے اللہ کے ولیوں کے متعلق مثل مشہور ہے کہ متخذ اللہ ولی الجاہلا, اللہ نے کسی جاہل کو ولی آج تک نہیں بنایا, ایسی کسی ولی کے بالوں پر بھی جاہل نہیں رہے, وہ اگر عالم رہے تو محقق عالم رہے. ہم سب سامعین کی طرف سے, مدرسے کی طرف سے, ارباب مدرسہ کی طرف سے حضرت موصوف محترم کو جو تقریر نہیں وعظ تھی مبارکباد دیتے ہیں, جزاک اللہ کہتے ہیں, اور بار بار مدرسے میں تشریف لانے کی عاجزانہ درخواست کرتے ہیں. حضرت کے ساتھ ایسے ایک نہیں کئی ایک مسلسل سفر میں رہتے ہیں جو حضرت کے جان اور قالب ایک بنے ہوئے ہیں. ایسے ہی ایک ثانی مقدس حضرت مولانا جلال الرحمان صاحب فلاحی جو حضرت کے ہی رفقاء سفر میں سے ایک ہیں, میں ان کو دعوت تکلم کے لیے آواز دے رہا ہوں. ضروری بات میں آپ کے گوشت گزار یہ کروا دوں کہ صرف عمومی استفادے کے لیے مستفیدین میں ہمارا بھی شمار ہے. ہم نے طلبہ کا پروگرام موقوف رکھا تاکہ ان مقدس ہستیوں سے زیادہ سے زیادہ استفادہ کیا جا سکے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصا له الدين, صدق الله العظيم. بزرگان محترم اور عزیز ساتھیو, تکمیل حفظ قرآن کی محفل بھی باقی ہے. حضرت مولانا جمال الرحمن صاحب دامت برکاتہم سے استفادہ بھی کرنا ہے, اور جیسا کہ بعض مخصوص احباب کی جانب سے خصوصی ذکر کا تقاضا ہے, حضرت انشاءاللہ وہ بھی فرمائیں گے. اس حساب سے ہمیں ٹائم کافی چاہیے ان بزرگوں سے استفادے کے لیے, اور ہم
ابھی شہر رس کے ساتھ ایک اچھی اور عمدہ تقریر وہاں سماعت کر رہے تھے. اللہ تعالیٰ علم نافع عطا فرمائے ہم سب کو. دو چار باتیں ہم طلبہ عزیز سے اور دو چار باتیں عام ساتھیوں سے موٹی اور سادی انداز سے کہتے ہوئے میں اپنی جگہ لوں گا. پیارے عزیز طلبہ, اور یہ مضمون عمومیت کے ساتھ سبھی کے لیے مفید ہے, لیکن بطور خاص طلبہ کے لیے ایک یہ ہے کہ ہم کا علم حاصل کرنا ہے اور اس علم میں دو چیزیں پیدا کرنا ہے. ایک چیز یہ پیدا کرنا ہے کہ ہم اس کو خالص اللہ کے لیے حاصل کرنے والے بن جائیں, اور دوسرے یہ کہ ہم اس علم میں اختصاص پیدا کرنے والے بن جائیں, خصوصیت پیدا کرنے والے بن جائیں. حفظ و ناظرہ کے جو بچے ہیں وہ بچوں کے لیے بھی مضمون شاید آسانی سے سمجھ میں آنے والا نہیں ہے کہ بھائی اختصاص سے کیا بولنا چاہ رہے ہیں. موٹے الفاظ میں یہ کہ بھائی ماہر بنو. مثلاً آپ یہ قاعدہ پڑھ رہے ہیں, ناظرہ پڑھ رہے ہیں, تو انتہائی تجوید کی تخصص کے ساتھ, خوبیوں کے ساتھ, خصوصیت کے ساتھ پڑھو. حفظ کے طلبا حفظ کر رہے ہیں تو انتہائی عمدگی اور مہارت کے ساتھ اس میں جدت لانا, عمدگی لے کے آنا, یہ مقصود ہے. اور پھر یہ جو عمدگی اور خصوصیت پیدا کرنا ہے اپنے علم میں, اس میں اخلاص کر رہنا ہے, اللہ کی رضا اور خوشنودی کی خاطر پڑھنا ہے. اسی طریقے سے عالم کورس کے جو بچے ہیں, جیسا کہ سنا گیا یہاں پر ماشاء اللہ سے دو عمر ابھی تک کی تعلیم ہے, اور اعدادی اول دوم یہ بہت بنیادی کلاسیں ہیں. خصوصیت کے ساتھ آپ کی جو گرامر سے نحو ہے, صرف ہے, اور اسی طریقے سے فارسی کی شروعات ہیں, فارسی کی شروعات کے سال ہیں. اسی طریقے سے زبان دانی, جس میں جیسے مناج العربیہ وغیرہ ہم پڑھتے ہیں, تو انہیں سالوں میں خصوصیت کے ساتھ پڑھائی جاتی ہے. تو ان تینوں چیزوں میں آپ ماہر بنیں گے تو آپ کے اگلے سالوں میں جو ہے بہت کام آئیں گی. مثلاً آپ نحو صرف میں ماہر ہوں گے تو سورم چہرم عربی کی عربی کتابیں آپ آسانی سے حل کر سکیں گے. منہاج العربی ابتدائی سالوں میں آپ کو عربی زبان پر مہارت ہوگی, تو پھر آگے عربی زبان میں جو ہے آپ بات چیت کر سکو گے, عربی کی تقریریں سمجھ سکو گے, عربی خطبے سمجھ سکو گے آسانی سے. اسی طریقے سے انہیں سالوں میں فارسی زبان پر بھی محنت کرائی جاتی ہے عام طور پر مدارس میں, اور توقع ہے کہ یہاں پر بھی ہوگی. تو آپ تھوڑی سی محنت بڑھائیں گے اس موضوع پر, اس علم میں, تو ان شاء اللہ العظیم ہمارے بزرگ صوفیہ کرام کے کلام کو آپ آسانی سے سمجھ سکیں گے, جو خصوصیت کے ساتھ فارسی میں, اور خصوصیت کے ساتھ تصوف کی تعلیمات تو بہت زیادہ فارسی میں. تو اس لیے اگر آپ فارسی میں مہارت حاصل کریں گے تو ان شاء اللہ العظیم بزرگان دین اور بزرگان دین کا وہ طبقہ خصوصیت کے ساتھ جو صوفیہ اور اولیاء کرام ہیں, اور خصوصیت کے ساتھ ان کا تعلق ہندوستان اور ایران سے رہا ہے, تو ان کا کلام تو جو فارسی میں ہے وہ, تو ان کے کلام سے استفادے کے لیے بنیادی ضروری بات یہ ہے کہ آپ کو فارسی میں مہارت. تو یہ چند گزارشات طلبہ عزیز کے لیے تھی کہ اخلاص کے ساتھ علم حاصل کرنا ہے اور اس میں عمدگی پیدا کرنے کی کوشش کرنا ہے. یہ عمدگی پیدا کرنے کی کوشش کرنا اس لیے بار بار بول رہے ہیں دوستو, برا نہ مانیے, کہ ہمارے ماشاء اللہ سے دینی مدارس سے ایک بڑا جال پھیل رہا ہے, الحمدللہ پھیلا ہوا ہے, مزید پھیل بھی رہا ہے, اور ہر سال کئی کئی بچے فارغ بھی ہوتے ہیں. حفظ کے لین سے بھی کئی کئی بچے فارغ ہوتے ہیں, عالم کورس کے لین سے بھی کئی کئی بچے فارغ ہوتے ہیں. لیکن ہو یہ رہا ہے کہ اختصاص نہیں ہونے کی بنیاد پر, مطلب خوبی اور عمدگی نہیں ہونے کی بنیاد پر, امت کو فائدہ پہنچانے والے نہیں بن پا رہا. مطلب حافظ بن کے 10 بچے نکلے, اس میں 2 بچے تراویح پڑھانے کے قابل ہیں, 8 بچے نہیں پڑھا پا رہا, ایسا پرابلم ہو رہا ہے. ایسے کئی دوران ایسا کئی تجربے ہوئے ہیں. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ حفظ کے دوران ان لوگوں نے اس میں عمدگی اور جدت پیدا کرنے کی کوشش نہیں کی, یہ دور کے وقت میں ایسے. اسی طریقے سے عالم کورس کا سلیبس ختم ہوتا ہے, نصاب ختم ہوتا ہے, عالم بن کے نکل جاتے ہیں, لیکن امت کو جس قسم کے عالم کی ضرورت ہے کہ وہ دعوت کی محنت بھی کرنے والا ہو, وہ مدارس کے سسٹم کو بھی چلانے والا ہو, اور پھر وہ خانقاہوں سے مربوط بھی ہو, اور پھر اس طریقے سے اس کے اندر ہمگیر صلاحیتیں ہونا چاہیے جو قوم کو لے کر چلنے والی ہونا چاہیے, ویسے علماء مسلم نکل رہے ہیں. تو اس کے لیے ضروری ہے اس بات کی کہ اپنے علم میں اختصاص پیدا کریں, کمال اور خوبیاں پیدا کریں. تو یہ دو گزارشات تو طلباء عزیز سے متعلق تھی, ایک دو گزارشات اپنے عام بھائیوں کی نظر کرتے ہوئے بات کو آگے بڑھانا ہے. ایک گزارش یہ ہے دوستو کہ ہم اپنے اندر کے جمود کو توڑیں. یہ مضمون تھوڑا سا یہاں پر جو خدمت گزار ہیں, افراد اکرام ہیں, علماء اکرام ہیں, ان لوگوں کے لیے بھی ہے, معذرت کے ساتھ, ادب کے ساتھ میں رکھنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ
ہمارا علمی سفر کبھی ختم نہیں ہونا چاہیے، علمی سفر ہمارا برابر رہے، جاری رہے. بہت سارے اساتذہ ایسے ہوتے ہیں جو ایسے حفظ کے مرحلے کے ہوتے ہیں، حافظ ہی ہوتے ہیں تو حفظ کی خدمات میں لگ جاتے ہیں. عام طور پر ان لوگوں کے علمی سطح تو بہت ہی محدود ہو کے رہ جاتی ہے، اس لیے کہ فیملی لائف شروع ہو جاتی ہے اور پھر عملی زندگی ایسی شروع ہو جاتی ہے کہ جس سے ان کو ٹائم ہی نہیں ملتا کہ علمی سفر جاری رکھے. لیکن ضرور ترتیب بنانا ہے کہ آپ کا علمی سفر جاری رہے. اور جو علماء کرام کا طبقہ ہے ان سے گزارش یہ ہے کہ آپ حضرات بھی جو ہے مختلف علوم اور فنون ایک ایک ساتھی کے متعین کر کے اس میں تخصص پیدا کرنے کی کوشش کریں. مثلا فرق باللہ اور فرق باطلہ کا رد کرنا ہے، اب علماء کرام ہی کا میدان ہے، اب علماء کرام ہی کے میدان جب وہ ہے تو اس میں تخصص پیدا کرتے ہوئے ایک ایک دو دو ساتھیوں کی جوڑی بنا دے کہ آپ جو ہے فلا موضوع پر ماہر بنی، آپ فلا موضوع پر ماہر بنی. اور عوام سے دوستوں جو گزارش کرنا ہے وہ یہ ہے کہ دوستو علم دین حاصل کرنے کی بھی کوشش کرنا ہے عوام عام مسلمان بھائیوں کو. تو علم دین کا ایک حصہ تو آپ حضرات دعوت و تبلیغ کی محنت میں جا کر سیکھتے ہی ہیں، جس میں آپ حضرات جو ہے چند سورے سیکھ لیتے ہیں، چھ نمبر کی تعلیمات سیکھ لیتے ہیں ماشاء اللہ، اور تعلیم کتاب کے حوالے سے، حیات صحابہ کے حوالے سے، یا پھر منتخب احادیث کے حوالے سے، یا فضائل اعمال کے حوالے سے بہت سی احادیث شریفہ سنتے ہیں. لیکن جو گزارش کرنا ہے وہ یہ ہے عوام سے کہ آپ اپنے علاقے کے مختلف علماء کے اسی مقام کے مقامی علماء ہی کے مختلف دنوں میں مختلف اوقات لے کے آپ ان سے علم حاصل کرنا. ایک دن ان کا فقہی مذاکرہ رکھنا، مولتا ہمارے کو فقہی مسائل بتاؤ، ایک دن جو ہے کسی مولتا صاحب کو متعین کر کے بولنا مولتا صاحب درس حدیث دے، ان کا دن متعین کر دینا. ایک مولانا سے خدمت لینا، مولتا صاحب آپ درس تفسیر دیا کرو. اس طریقے سے آپ لوگ عوام سے گزارش ہے میری کہ بھائی آپ حضرات مثلا ماشاء اللہ نمازی ہیں سمجھیے، ماشاء اللہ سے دعوت و تبلیغ سے وابستہ ہیں سمجھیے، تو کیا علمی سطح کے اعتبار سے یا عملی ترقی کے اعتبار سے اتنی چیز کافی ہے؟ نہیں کافی، یہ مقصود نہیں ہے دوستو. اس لیے کہ علمی اعتبار سے بھی ترقی ہوتے جانا یہ ہمارے درجات کو بلند کرنے والی چیز ہے اور عمل میں خوبی اور کمال لانے والی چیز ہے. اور کسی بھی دعوت تبلیغ سے وابستہ کسی بھی بزرگ اور کسی بھی عالم نے یہ نہیں بولا کہ تم لوگ اس میں لگنے کے بعد جو ہے اپنا علمی سفر جاری رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، دوسرے علوم حاصل دوسرے ذرائع سے تخصصات یا علوم میں ترقی کرنے کی ضرورت نہیں، ایسا کسی نے بھی نہیں بولا. لیکن عام طور پر ہم جو ہے کوتاہی کے شکار ہو جاتے ہیں اور علماء کرام عوام میں استعمال نہیں ہونے کی وجہ سے ان کے دوسرے علوم کے وہ ذخیرے جو عوام میں پہنچنا چاہیے وہ زنگ لگ جا رہا ہے. مقصد طلبا کو جو پڑھانے کا رہتا نا وہ محدود مقصود انداز کا رہتا، وہ پڑھاتے پڑھاتے، لیکن وہ عالم دین عوام میں کیسے استعمال ہو، عوام اس سے کیسے فائدہ اٹھا سکتی ہے؟ وہ عوام ان کو استعمال نہیں کرنے کی وجہ سے عوام اس علم سے محروم رہ جا رہی ہے اور وہ عالم صاحب جو ہے اپنے علم کو لیے ہوئے اپنے اندر ہی ان کی زندگی ختم ہو جاتی ہے، پرہیز جاری نہیں ہوتا ان کو. تو یہ عوام کی ذمہ داری ہے کہ بھائی اپنی علمی پیاس کو بڑھائے، اپنی علمی طلب کو بڑھائے، اپنی ترتیب بڑھائے. اور خصوصیت کے ساتھ عوام سے گزارش ہے کہ مخلوق کی خدمت کے کاموں میں اپنے آپ کو لگائیے اور اپنے اخلاق کے جوہر دکھلائیے غیروں میں تاکہ اسلام کی وقار بڑھے، مسلمانوں کی عزت بڑھے، مسلمانوں کی نافعیت بڑھے اور غیر ہم کو دیکھ کر ہم کو چاہنے والے بنے. ماشاء اللہ سے یہاں بہت ساری خدمات اسلام کی ہو رہی ہیں جیسا کہ آج دیکھنے میں آیا، ماشاء اللہ ایک بہت بڑی چیز ہے. لیکن ایک مخصوص خاندان، ایک مخصوص فیملی، ایک مخصوص حلقہ اگر یہ کر رہا ہے تو اس سے سبق لیتے ہوئے ہمارا اس علاقے کا ہر مسلمان بھائی اسی جذبات کو لے کر اپنے اپنے علاقے، اپنے اپنے محلوں میں، اپنے اپنے گاؤں میں اس جذبات کو لے کر چلے. مجھے بھی مخلوق کی خدمت کرنا ہے، اس لیے کہ مخلوق کی خدمت بھی دلوں کے جیتنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے اور دلوں مخلوق کے دل جیت لینا یہی مقصود اور منشا ہے. اس لیے کہ جب ہم دل جیت لیں گے تو ہم غیر ہے تو ہم اسلام پیش کرنے میں ہم کو آسانی ہوگی اور اگر اپنا ہے تو اس کو صالح بنانے میں ہم کو آسانی ہوگی. لیکن مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ ہم کسی کے دل ہی جیت نہیں پا رہے ہیں، اس کی وجہ یہ کہ ہم اپنے آپ کو کاٹے ہوئے، دوسروں سے کاٹے ہوئے، مخلوق کی خدمت سے اپنے آپ کو کاٹے ہوئے، اپنا نافع ہونا، اپنا مفید ہونا بتانے سے اپنے آپ کو روکے ہوئے ہیں. تو یہ چند گزارشات لگایا جس کے ساتھ عام مسلمان بھائیوں سے میری کہنے کی تھی، مجھے ساتھ یہ انداز ہے. خدا کرے کہ کسی بھائی کے سمجھ میں آ گئی اور اللہ ہم سب کو اس نے مجھے تو سے بتا فرمائے. الحمد للہ.